बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नईम रजा और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, अगर आप चाहें तो हमारे इस चैनल को आप सब्सक्राइब भी कर लें और साथ में लगे इस बेल आइकन को भी हल्का सा प्रेस कर दें ताकि हमारी पहुंच आप तक आसानी से हो सके और हमारी हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके और जो हम आप तक पहुंचाना चाहते हैं वो आप तक पहुंच जाए। नाज़रीन, पाकिस्तान में अक़लियतों के खिलाफ मजहब को बड़े मुनज़्ज़म तरीके से इस्तेमाल किया जाता है, जिसकी बहुत सी वजूहात सियासी हैं, जिनकी वजह से इसका तदारक मुश्किल से मुश्किल तरीन होता चला जाता है। आज से कुछ माह कबल खैबर पख्तूनख्वा की अदालत में एक शख्स को तौहीन मजहब के इल्जाम की पैरवी के दौरान गोली मारकर कत्ल कर दिया जाता है। आज से कुछ दिन पहले या कुछ हफ्ते पहले सादकाबाद में तौहीन मजहब के मुकदमे में अदालत से बरी होने के बावजूद एक पुलिस कांस्टेबल मुलजिम को कुल्हाड़ियों की मदद से कत्ल कर देता है। ये मिसालें शिद्दत पसंदी के इजहार के तौर पर दी जाती हैं। हालांकि दूसरी मिसाल में मरने वाला मुसलमान था और मावराए अदालत कत्ल कि ये एक आम सी शक्ल है। मजहब के नाम पे अदम तशद्दुद हमारे मुआशरे में पिछले 30-35 वर्षों में बड़ी शद्दत के साथ परवान चढ़ा। सियासी जमातें इक्तदार में आने के लिए, इक्तदार के मजे लूटने के लिए मजहब के एतबार से अक्सरियती अफराद के जज्बात को मद्देनजर रखकर मजहबी अदम बर्दाश्त पे मुजरमाना खामोशी इख्तियार करते हैं, बल्कि बाज़ औक़ात सियासी कद काठ में इजाफे के लिए ऐसी पुरतशद्दुद कार्रवाइयों की हिमायत भी की जाती है। जी हाँ नाज़रीन, ऐसी पुरतशद्दुद कार्रवाइयों की हिमायत करते हैं। अमल और रद्द अमल मिकदार में बराबर और सिमत में मुखालिफ होते हैं। शायद ये बात किसी गैर मुस्लिम साइंसदान ने बयान की थी, इसलिए इस पे कभी हमने गौर व फिक्र करने का सोचा ही नहीं। अपने मसाइल का इसके ऊपर गौर व फिक्र करके हमने इस मसले का हल ढूंढने की कोशिश ही नहीं की। अल्लाह ताला कुरान मजीद में मजहबी रवादारी की हद बयान करते हुए इस्लाम के पैरोकारों को इरशाद फरमाता है कि तुम झूठे खुदाओं को भी गाली मत दो। जी हाँ नाज़रीन, तुम झूठे खुदाओं को भी गाली मत दो। क्यों? कि कहीं उसके जवाब में वो तुम्हारे सच्चे रब को गाली ना दे दें। यानी किसी के खुदा का झूठा होना भी उसकी तहकीर का बाइस नहीं बन सकता कि अगर आप किसी के झूठे खुदा को भी गाली देंगे तो जवाब में उसके रद्द अमल में वो आपके सच्चे खुदा को गाली ना दे दे। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कम बख्त है वो जो अपने माँ बाप को गाली देता है। जी हाँ नाज़रीन, कम वक्त है वो शख्स जो अपने माँ बाप को गाली देता है। सहाबा इकराम ने अर्ज की, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ऐसा कौन हो सकता है? आपने फरमाया, जो दूसरे के माँ बाप को गाली देगा और बदले में अपने माँ बाप को गाली का बाइस बनेगा। कुरान मजीद की मुंदरजा बाला आयत और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस फरमान को अगर मजहबी रवादारी के तनाजुर में देखा जाए तो हम एक इंतहा पसंदाना रवैये को सदियों से परवान चढ़ाते आए हैं। जी हाँ नाज़रीन, हम सदियों से अपने इस रवैये को परवान चढ़ाते आ रहे हैं। तौहीन रसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तौहीन मजहब के इर्तिकाब पर मौत की सजा हमारी दीनी गैरत है। तो क्या ये हक दूसरे मजहब को हासिल है? क्या हम ये हक दूसरे मजहब वालों को देते हैं? अगर मुकद्दस हस्तियों की तौहीन पे इतनी बड़ी सजा दी जा सकती है तो किसी मजहब के खुदा को ज़िबा करने पे अमन की तवक्का करना किसी तौर पे मुनसिफाना अमल होगा? क्या किसी के मजहबी जज्बात की कदर किए बगैर हम अपने जज्बात की कदर का मुतालबा किसी तौर भी काबिल फहम है? नाज़रीन, बड़े सगीर पाक व हिंद की तारीख का मशहूर मुकदमा गाजी इलमदीन शहीद भी इसी तर्ज की सोच का एक मुकदमा था।
اسی سوچ سے جنم لیا تھا، کیونکہ وہ کتاب جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی پہ کیچڑ اچھالنے کی مذموم کوشش کی گئی تھی، اور جس کے بدلے میں اس کتاب کا پبلشر راجپال قتل ہوا تھا۔ علم دین شہید سے قبل عبدالعزیز اور خدا بخش نامی 2 مسلمانوں نے بھی اسے قتل کرنے کی کوشش کی تھی، لیکن وہ بچ گیا تھا۔ عبد الرحمان نامی ایک شخص نے غلط شناخت ہونے پر کسی اور شخص کو قتل کر دیا تھا۔ پہلے 2 مسلمانوں کو 7 سال سزا، جبکہ بعد والے کو 14 سال سزا سنائی گئی تھی۔ یہ سب واقعات ایمان کی روح کو تازہ کرنے کے لیے سنائے جاتے ہیں ہمیں، لیکن کبھی کسی محفل کی زینت یہ گفتگو نہیں بنی کہ اس کتاب کے چھاپنے کا محرک کیا تھا، اس کی وجہ کیا تھی۔ وہ کتاب بھی قرآن پاک کے اسی اصول سے انحراف کرنے کی صورت میں دیکھنے کو ملی، کیونکہ وہ کتاب بھی ایک رد عمل تھا، اس کتاب کو چھاپنا بھی ایک رد عمل تھا۔ کسی مسلمان نے ہندوؤں کے اوتار رام کی بیوی سیتا کو بازاری اور بدکار عورت ثابت کرنے کے لیے ایک کتابچہ لکھا، جس کا نام تھا سیتا کا چینالا۔ اس وقت کے علماء نے اسے معمولی بات سمجھ کر نظر انداز کر دیا، اور بعض نے اسے منہ کا چسکا سمجھا، لیکن یہ بات بھول گئے کہ اس کا رد عمل کس ہستی پہ آئے گا اور کتنے دل ٹوٹیں گے اس سے۔ کچھ برس قبل ایک امریکی عیسائی پادری ٹیری جونز نے ایک بند کمرے میں قرآن مجید کو جلایا۔ اس نے قرآن مجید جلاتے ہوئے ویڈیو بنائی اور اس ویڈیو کو سوشل میڈیا پر وائرل کر دیا۔ وہ ویڈیو آج بھی یوٹیوب پر کہیں نہ کہیں موجود ہوگی۔ اس نے اپنے اس عمل کی وجہ سے بیان کرتے ہوئے کہا کہ مسلم ممالک میں مظاہروں کے دوران امریکی پرچم کو نظر آتش کر دیا جاتا ہے، جو ایک غیور قوم کی عظمت کی علامت ہوتی ہے۔ جی ہاں، پرچم ایک غیور قوم کی علامت ہوتا ہے۔ اس کے رد عمل کے طور پہ میں ان کی مقدس کتاب جلا رہا، یہ اس کا بیان تھا۔ قرآن جلانے کے اس عمل پر امت مسلمہ میں غم اور غصہ کی ایک لہر دوڑ گئی، اور کئی ممالک میں یوٹیوب پر پابندی تک لگا دی گئی، اور امریکہ مخالفت مظاہروں میں مزید شدت آ گئی۔ لیکن کسی نے ایک لمحے کے لیے بھی یہ نہ سوچا کہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق کہیں نہ کہیں ہم بھی اس قرآن جلانے کے واقعہ کے ذمہ دار ہیں۔ کسی نے یہ نہیں سوچا کہ ہم اس واقعہ کے کسی نہ کسی طرح سے ذمہ دار ہیں، کیونکہ یہ واقعہ کسی ایک رد عمل میں پیش آیا ہے، کسی چیز کا، کسی بات کا ایک رد عمل ہے۔ پاکستان کی تمام مذہبی جماعتیں اپنی ملت ذمہ داری سمجھتے ہوئے امریکی پرچم نظر آتش کرنا اپنا فرض سمجھتی ہیں، تو کیا ان میں سے کوئی قرآن جلانے کے واقعے کے عمل کو اپنے عمل کا رد عمل ماننے کے لیے تیار ہے؟ ناظرین، یہ ایک سوال ہے۔ اگر گائے کی ذبح پہ کسی ہندو کے ہاتھوں کوئی مسلمان مارا جائے تو یہ عمل جنونی انتہا پسندانہ ہوگا۔ اسی وقت کسی مسلمان کا کسی توہین کر دینے والے کو قتل کر دینا کیسے احسن ہو سکتا ہے؟ کیونکہ مذہب چاہے کسی کا بھی ہو، وہ ایک جیسی ہی کمٹمنٹ مانگتا ہے۔ اپنی اپنی جگہ دونوں عمل ہی درست ہوں گے۔ ایک نئے سوشل کنٹریکٹ کی ضرورت شدت سے محسوس ہوتی ہے، جس میں رواداری کی بنیاد پہ معاشرے کو اثر نو تشکیل دیا جائے۔ مذہب کوئی بھی انتہا پسندی کا درس نہیں دیتا، مگر اس کی تشریح جو کہ خالصتاً انسانی عقل کا شکار ہوتی ہے، وہ اس عنصر سے خالی نہیں ہو سکتی۔ اس لیے محض عقلی تشریح کی بنیاد پر معاشرے کو مذہب کا غلام بنا دینا معاشرتی موت سے ہرگز کم نہیں۔ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ
مذہب کی جانچ کسی کو نہیں۔ اگر اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مذاہب کے مابین تصادم کی بجائے لکم دین ولا دین کہہ کر مذہب ہر ایک کا نجی معاملہ قرار دیں تو ہمیں بھی اسی اسوا پر چلنا چاہیے۔ ہمیں بھی اسی اسوا حسنہ پر چلتے ہوئے مذہبی رواداری کو اپنا شعار بنانا چاہیے اور ایک دوسرے کے ساتھ سمجھوتا کرنا چاہیے۔ ناظرین، جی ہاں، جب ہم کسی کو برا بھلا کہتے ہیں تو رد عمل میں ہمیں برا بھلا سننے کو ملتا ہے۔ ناظرین، اگر آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو اچھی لگے، پسند آئے تو اسے لائک شیئر ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں ایک اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔